नाज़रीन किराम, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से हिजरत फरमा कर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो जहाँ एक तरफ तमाम अहले मदीना तला अल बद्रु अलैना की नाते पढ़ते हुए आपकी राह में दीदा ओ दिले फर्श राह किए हुए थे, तो वहीं दूसरी तरफ ऐसे बदबख्तों की भी कमी नहीं थी जिनके सीनों पर रसूलुल्लाह की मदीना तशरीफ़ आवरी की वजह से सांप लौट रहे थे। बिलखुसूस इनमें से दो बदनसीब ऐसे थे जिन्हें अब यकीन हो चला था कि मोहम्मद अरबी के रुखे रोशन के आगे अब उनके बोसीदा चिराग नहीं जल पाएंगे। इनमें से एक तो रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्लाह इब्ने उबई था, जिसे खौफ था कि अब उसकी सरदारी ख़त्म होने वाली है, और दूसरा शख्स अबू आमिर था। अबू आमिर मदीना मुनव्वरा का बड़ा मकबूल मगर बेहद रियाकार आदमी था। ये नसरानी राहिब बन गया था और इसने खुद को नेक और परहेजगार जाहिर करके ज़ईफ़ुल एतक़ाद लोगों पर अपना झूठा तक़द्दुस कायम कर रखा था। रसूल अल्लाह की मदीना आमद से इसे भी यकीन हो गया था कि अब इसकी मकबूलियत मट्टी में मिल जाएगी, लिहाजा ये बदबख्त भी नबी करीम आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जानी दुश्मन बन गया। लेकिन वो जो जिंदों में से मुर्दों में से जिंदों को निकालने पर रब कुदरत रखता है, वही रब इस बात पर भी कादिर है कि नेकोकारों के घर बदकार और बदकारों के घर नेकोकार पैदा करे। और अबू आमिर जैसे दुश्मन इस्लाम के साथ ऐसा ही हुआ था, और उस बदबख्त इंसान के घर में उसका अपना जवान बेटा इश्क़ रसूल में वो मकाम हासिल करने वाला था कि जिस पर फरिश्तों को भी रश्क करना था। उस हस्ती का नाम है हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह अकबर! क्या शान है मेरे रब की कि अबू आमिर जैसे दुश्मन रसूल के घर में हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे सच्चे और पक्के आशिक़ रसूल को पैदा फरमा दिया। नाज़रीन किराम, जब मदीना मुनव्वरा में रसूल अल्लाह की आमद हुई तो हज़रत हंज़ला अंसारी ने अपने मुहाजिरीन की भरपूर मदद फरमाई, और अगले 3 बरस इस तरह गुजरे कि आपने हर आड़े वक्त में इस्लाम की खिदमत और बारगाह नबवी में मुस्तकिल शर्फ बारियाबी से सहाबा में एक मुमताज़ मकाम हासिल कर लिया। 3 हिजरी का सूरज तुलू हुआ तो 1 बरस कबल जंगे बदर में इबरतनाक शिकस्त खाने वाले कुफ़ार मक्का जो अभी तक अपने ज़ख्म चाट रहे थे, उन्हें रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला इब्ने उबई और हज़रत हंज़ला का मुशरिक बाप अबू आमिर का साथ मयस्सर आया तो वो मुसलमानों से लड़ने की तैयारी करने लगे। दूसरी तरफ हज़रत हंज़ला जो अभी तक तजर्रुद की ज़िंदगी बसर कर रहे थे, उनके घर में अल्हम्दुलिल्लाह शादी की शहनाइयाँ बजने लगीं। अब एक आशिक के इम्तिहान की घड़ियाँ करीब आ रही थी, जिसे शब उरूसी और शब जिहाद में से अब किसी एक का इंतखाब करना था। नाज़रीन किराम, हज़रत हंज़ला की शादी की पहली रात यानी शब उरूसी थी, जब मदीना मुनव्वरा में जंगे ओहद के नक्कारे बजने लगे, जिहाद के नारे बुलंद होने लगे। सब मुसलमानों को बुलाया जाने लगा कि वो अल्लाह के रसूल के साथ जिहाद में शरीक हो जाएं। उस वक्त हज़रत हंज़ला की कैफियत ये थी कि आप उस वक्त हुजरे उरूसी में मौजूद थे। आपने जब मुनादी की आवाज़ के सुनी कि आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म जिहाद आ चुका है, तो फ़ौरन आपने अपने बिस्तर को छोड़ दिया और अपना असलहा और दीगर जंगी सामान तैयार करने लगे। नई नवेली दुल्हन ने जो देखा कि उसका सरताज उसे शब उरूसी में छोड़कर सामान जंग दुरुस्त कर रहा है, तो उसके जहन में ये बात आई कि रसूल अल्लाह ऐसे लोगों को जंग में अदम शिरकत की इजाज़त दे दिया करते हैं। अमूमन जो किसी कैफियत में हो, इस्तराबी कैफियत में हो, उन्हें ताकीद कर दी जाती है कि कोई नागुज़ीर मजबूरी है तो रुक जाएं और अपने घर बार का ख़ास ख्याल रखें। ये ख्याल आया नेक बीवी को, नेक बख्त खातून को। हज़रत हंज़ला की खिदमत में वो हाजिर हुई और इस तरह अर्ज़ गुज़ार हुई। कहती हैं, ए मेरे मजाजी खुदा, आपकी तो आज ही शादी हुई है, आप रसूल अल्लाह से रुखसत तलब करेंगे तो वो इनकार नहीं फरमाएंगे। आप फ़िलहाल रुखसत पर अमल कर लें, फिर किसी मौके पर जंग हुई तो आप उसमें शिरकत कर लीजिएगा। मगर हज़रत हंज़ला जो इश्क़ रसूल से मखमूर थे, कहने लगे, ए मेरी रफ़ीक़ हयात, मुझे जाने से क्यों रोक रही है? आक़ाए दो जहां का हुक्म जिहाद आ चुका, अब एक लम्हे की ताख़ीर भी मुमकिन नहीं। नई नवेली दुल्हन ने जब ये देखा कि
کہ شوہر کسی طرح نہیں مان رہا تو اگلی بات یہ کہی کہ اچھا میری اتنی سی بات تو مان لیں، جنگ تو کل ہوگی نا، ابھی تو محض اعلان ہوا ہے، شب عروسی میں اس طرح اپنی نئی نویلی دلہن کو چھوڑ کر نہ جائیں، یہ محبت ہے، یہ پیار ہے۔ کہتی ہیں صبح تک انتظار کر لیں، صبح ہوتے ہی تیز رفتاری سے گھوڑا دوڑائیے گا اور گھوڑا دوڑاتے ہوئے جائیں اور جہادی قافلے میں شامل ہو جائیں۔ مگر حضرت حنظلہ پر عشق رسول کا غلبہ تھا ناظرین کرام، آپ نے بہت محبت سے فرمایا اے میری رفیقہ حیات مجھے مت روکیں، اگر جہاد سے صحیح سلامت واپس لوٹ آیا تو زندگی کے باقی کے دن اکٹھے گزاریں گے انشاءاللہ، ورنہ کل قیامت کے دن ملاقات ہوگی۔ یہ آپ کا اپنی پیاری دلہن سے آخری مکالمہ تھا، جسے فرما کر آپ اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے اور جنگ احد میں شرکت کے لیے روانہ ہو گئے۔ حضرت حنظلہ کے ساتھ کیا واقعات پیش آئے وہ عرض کرنے سے پہلے میں یہ حیرت انگیز حقیقت بھی بیان کرنا چاہتی ہوں ناظرین کرام کے لیے کہ جس طرح میں نے بتایا حضرت حنظلہ ابو عامر جیسے دشمن رسول کے فرزند تھے، اسی طرح حضرت حنظلہ کی جو یہ پیاری اہلیہ ہیں وہ بھی عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین کی بہن تھیں، لیکن اپنے منافق بھائی کے برعکس ایک مخلص مسلمان خاتون تھی الحمدللہ۔ جب حضرت حنظلہ جنگ احد کے لیے ناظرین روانہ ہو گئے تو آپ کی زوجہ بستر پر دراز ہوئی اور ان کی آنکھ لگ گئی اور انہوں نے بڑا عجیب و غریب خواب دیکھا۔ پھر جب صبح ہوئی تو صبح ہوتے ہی اس خاتون نے، پیاری اہلیہ نے، اپنے قبیلے کے کچھ معزز افراد کو بلایا اور کہا کہ تم سب گواہ رہنا کہ حنظلہ میرے شوہر ہیں اور میں نے ان کے ساتھ شب عروسی بسر کی ہے۔ قبیلے والے ان کی اس بات پر بڑے برہم ہوئے، حیران ہوئے اور کہنے لگے بی بی اس پر گواہی کی کیا ضرورت ہے، اور صرف اتنی سی بات بتانے کے لیے تو نے صبح سویرے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ ہمیں بلایا۔ ان کی یہ بات سن کر حضرت حنظلہ کی اہلیہ کہنے لگی کہ اصل میں جب میرے شوہر حنظلہ جنگ کے لیے روانہ ہو گئے تو مجھے کچھ دیر کے لیے اونگ آ گئی اور میں نے ایک عجیب و غریب خواب دیکھا کہ آسمان کھل گیا اور حنظلہ اس میں داخل ہو گئے اور پھر آسمان کا دروازہ فوراً بند ہو گیا، آسمان بند ہو گیا۔ کہتی ہے میں سمجھ گئی ہوں کہ آج رات حضرت حنظلہ شہید ہو جائیں گے، اسی لیے تم سب کو گواہ بنا رہی ہوں کہ حنظلہ میرے شوہر ہیں اور میں نے ان کے ساتھ شب عروسی بسر کی ہے۔ ادھر دوسری طرف حضرت حنظلہ جوش میں، جذبے کے ساتھ میدان جنگ میں داد شجاعت دے رہے تھے کہ ان کی نگاہ اپنے بدبخت باپ ابو عامر پر پڑی جو کافروں کی صف میں کھڑا تھا۔ اپنے باپ کو مخالفین کی صف میں شامل دیکھ کر حضرت حنظلہ کا جذبہ ایمانی آسمانوں کو چھونے لگا اور آپ اسے واصل جہنم کرنے کے لیے بےتاب ہو گئے۔ آپ نبی کریم آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا یا رسول اللہ مجھے اجازت عطا فرمائیے کہ میں اپنے مشرک باپ کا قصہ آج تمام کر دوں، مگر شان نبوت نے اس بات کو گوارا نہ کیا کہ بیٹے کے ہاتھوں باپ کا قتل ہو جائے، اس کی اجازت دیں۔ یہ ایسا نہیں ہوا، لہٰذا حضرت حنظلہ کو یہ اجازت نہیں ملی اور آپ جنگ میں دوبارہ مصروف ہو گئے۔ اب جنگ احد کے بعد کا منظر ہے ناظرین کرام، 70 مسلمان شہید ہوئے۔ آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میدان احد سے گزر رہے تھے، وہاں پہ اپنے ایک ایک شہید غلام کو دیکھ رہے تھے تو گزرتے گزرتے آپ کی نظر خون میں لت پت حضرت حنظلہ پر پڑی تو آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ فرمایا میرا حنظلہ شہید ہو گیا ہے، اس کی قبر تیار کرو۔ ابھی آپ یہ گفتگو فرما ہی رہے تھے کہ آپ پر نزول وحی کی کیفیت طاری ہوئی اور اللہ رب العزت نے آپ کو یہ منظر دکھایا کہ فرشتے، ناظرین کرام، فرشتے حضرت حنظلہ کو غسل دے رہے ہیں۔ آپ نے حیرانی کا اظہار فرمایا اور صحابہ کرام کو حکم دیا کہ جا کر حنظلہ کی گھر والی سے معلوم تو کرو کہ کیا وجہ ہے کہ فرشتے جنت میں حنظلہ کو غسل دے رہے ہیں، حالانکہ وہ تو شہید ہوئے ہیں، شہید کو تو غسل نہیں دیا جاتا۔ لوگ ان کی زوجہ سے پوچھنے کے لیے پہنچے تو زوجہ نے بتایا کہ ہماری شادی کی پہلی رات تھی، میرے شوہر حنظلہ پر غسل واجب ہو گیا تھا، لہٰذا وہ غسل کی نیت سے اٹھے تھے، مگر اسی وقت جنگ کا اعلان ہو گیا۔ اعلان جہاد کا سنتے ہی وہ میدان جنگ کی طرف دوڑے کہ میں کہیں کسی سے پیچھے نہ رہ جاؤں، میں تو پکا اور سچا عاشق رسول ہوں، میں سب سے پہلے پہنچوں۔ اسی لیے وہ اس وقت
شب عروسی میں جس حال میں تھے اسی حال میں میدان جنگ کو روانہ ہو گئے اور وہاں پہنچے تو شہادت کو گلے لگا لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت حنظلہ کی زوجہ کا یہ احوال سنا تو فرمایا حنظلہ پر غسل واجب تھا، یہی وجہ ہے کہ فرشتوں نے حنظلہ کو غسل دیا، اور اس بات سے اللہ کی بارگاہ میں حنظلہ کے اعلیٰ مقام کا پتہ چلتا ہے۔ پھر آپ نے حضرت حنظلہ کو غسیل الملائکہ کے لقب سے سرفراز کر دیا، یعنی وہ شخص ناظرین کرام جسے فرشتوں نے غسل دیا۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ جب حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسد خاکی وہاں اٹھایا جا رہا تھا تو ہم نے تازہ پانی کے قطرے ان کے بالوں سے گرتے ہوئے دیکھے، جیسے انہوں نے ابھی تازہ غسل فرمایا ہو۔ اللہ اکبر۔